سامعین حضرات السلام علیکم، اسی چشتی خدمت میں پیش کر رہے ہیں ایک قومی ترانہ۔ یہ ترانہ 2002 وچ لکھا گیا تھا۔ میں محمد یوسف شاہین، محمد یاسین گنئی، جاوید زخمی صاحب تسی خدمت میں پیش کرتے ہیں اسی یہ قومی ترانہ۔ آؤ سنو محمد یوسف شاہین، محمد یاسین گنئی، جاوید زخمی صاحب کی آواز میں ایک قومی ترانہ پیش ہے جناب تسی خدمت میں۔